بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. قل اعوذ برب الفلق, کہو میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے رب کی. من شر ما خلق, ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے. ومن شر غاسق اذا وقب, اور رات کی تاریکی کے شر سے جبکہ وہ چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد, اور گرہوں میں پھونکنے والوں یا والیوں کے شر سے. ومن شر حاسد اذا حسد, اور حاسد کے شر سے جبکہ وہ حسد کرے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.